الحمد لله رب العالمين. جائز ہے، اپنے رشتے داروں کو دینا تو زیادہ ثواب ہے. غسل واجب اور پانی بھی نہ ہو مگر کسی مجبوری کو غسل نہ کر سکے تو کیا کرنا چاہیے؟ غسل کرنا پڑے گا، پانی تلاش کرنا پڑے گا. شہر کے اندر تیمم نہیں ہوتا، پانی نہیں ہے تو زندہ کیسے ہیں بھائی؟ تو مطلب گھر میں پانی نہیں ہے تو پڑوسیوں سے لو، کہیں سے لو. نماز قضا کرنا جائز نہیں ہے، پانی تلاش کرنا پڑے گا حتی الامکان. بہت سارے سوال ہیں یار، یہ مراقبہ رہ جائے گا. بچیوں کے پیدائشی سرٹیفکیٹ 1500 روپے مانگ رہے ہیں جبکہ وہ 250 میں بنتا ہے. اگر نالائق نہیں بنا کے دے رہے تو پھر دے دیں، گناہ ان کو ملے گا. اگر معلوم ہو جائے کہ کسی بندے پر کالا جادو کیا تو پیلا کروا دیں اس پہ، کہ 6 سال سے آپ کا بیان سن رہا ہوں، زندگی میں بہت تبدیلی ہے، اللہ پاک نے 2 بچوں سے عملے کے لیے جا رہا ہوں، تھوڑی بہت رکاوٹیں ہیں، اللہ تعالیٰ ساری دور فرمائے. اگر ٹینکی میں گٹر کا پانی آ جائے تو پھر بھائی ٹینکی میں گٹر کا پانی آ جائے تو پورا پانی نکالیں اور ٹینکی کو پاک کریں، سمجھ رہے ہیں؟ جو چھوٹی مساجد فلیٹس کے اندر بنی ہوئی، کیا وہاں جمعہ کی نماز ہو تو سکتی ہے مگر بہتر نہیں ہے؟ کیا خواتین کی نماز ادا ہو جاتی ہے کہیں باہر پارک یا گراؤنڈ میں گھاس پر ہو جاتی ہے؟ سوال، نماز کی حرکت کے شروع میں تسمیہ پڑھنا ہے، یعنی پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن، پڑھ کے نماز سورہ فاتحہ سے پہلے بسم اللہ پڑھنی چاہیے. وہ جلدی سے بات کمپلیٹ کر دوں، جو جانا چاہیں، میں نے نہیں بٹھایا ہوا، جا سکتے ہیں، اخپل طریقے سے دعا مانگ کے جا سکتے ہیں. تو میں نے بیان میں یہ ذکر کر رہا تھا کہ ایک محاسبہ ہوتا ہے اپنا، کیا کرنا، احتساب کرنا کہ میں اللہ کے حقوق کتنے ادا کر رہا ہوں اور مخلوق کے حقوق کتنے. یہ بڑا لمبا ٹاپک ہے، کبھی تفصیل سے اس پر بات کریں گے، لیکن فی الحال آپ شروع کر دیں. کیا خیال ہے بھائی؟ چھوٹا موٹا محاسبہ شروع کر دیں اپنا. دوسری چیز ہے مراقبہ. مراقبہ کا مطلب یہ ہے کہ یہ تصور کریں کہ بیٹا یہ زندگی ہمیشہ رہنے والی، بولو بھائی، نہیں ہے. بیٹا آج تو پلنگ پہ بیٹھا ہوا محاسبہ کر رہا ہے نا، ایک دن اس پلنگ کے بجائے تختے پہ لیٹا ہوا ہوگا، بیٹھا ہوا. ایک تو یہ پلنگ نہیں ہوگا بلکہ تختہ ہوگا، اوپر سے بیٹھا ہوا نہیں ہوگا بلکہ، بولو بھائی، ایسا لیٹے گا کہ پولیس بھی آ کے تجھے نہیں اٹھا سکے گی، سمجھ رہے ہو؟ لیٹنے والا ہے تھوڑے دنوں میں، اور یہ ہوگا، اس میں یہ ممکن نہیں ہے کہ ایسا نہ ہو. تو یہاں سے تصور شروع کرے. پھر تجھے غسل دے رہے ہوں گے، دائیں کروٹ لٹاؤ، دائیں کروٹ لٹاؤ، یہ کرو، اور میں آرام سے چپ چاپ پڑا ہوا. میری ساری جائیداد اور وراثت پہ بیوی بچے قبضہ. اور عورت اگر ہے تو وہ سوچے کہ شوہر اور بچے، شوہر تو اکثر پہلے مر چکا ہوتا ہے عام طور پہ، ٹھیک ہے نا، تو میرے بچے کیا خیال ہے؟ مر چکے، یعنی ساری جائیداد بچوں کے پاس، تو میں جا رہی ہوں گی، اور تھوڑے دنوں میں بچے بھی بھول جائیں گے کون اماں، کون دادی، کون نانی. میاں بھی بھول جائے گا، اور میاں ہے تو عورت ہے تو شوہر کو بھول جائے گی، سب